बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उस्मान है और वेलकम करता हूँ आप लोगों को अपने चैनल केएम ऑर्गेनिक्स पे। तो जैसा कि नाम से आप लोग देख रहे होंगे, मैंने रिसेंटली नाम चेंज किया है हमारे चैनल का, और मैं भी ये वीडियो ऑलमोस्ट 1.5 या 2 साल के बाद बना रहा हूँ। तो सबसे पहले तो जो हमें देखते हैं रेगुलरली उन सब से बहुत माजरत कि मैंने एक काम स्टार्ट किया, एक फ़ैमिली बनाई यूट्यूब की, लेकिन फिर कुछ मेरी पर्सनल मसरूफियात थी जिनकी वजह से मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर सका। लेकिन आज की इस वीडियो से स्टार्ट करूँगा और कोशिश करूँगा कि हम लोग इस चीज़ को जैसे पहले लेकर चल रहे थे उसी तरह इसको कंटिन्यू करेंगे। जो एक हमने फैमिली बनाई यूट्यूब की, उसको हम ग्रो करेंगे, एक दूसरे के साथ नॉलेज शेयर करेंगे, ख़ुद भी आगे बढ़ेंगे और दूसरों को भी साथ लेकर चलेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक जनरल सा ओवरव्यू दूंगा अपने सेटअप का, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया आप लोगों को कोई अपडेट नहीं मिली। तो आज अपना पूरा सेटअप दिखाएंगे, उसमें क्या अपडेट्स हैं, क्या हमने अपग्रेडेशन की है, और कुछ लोगों से भी आपका तारुफ़ करवाएंगे। और इंशाल्लाह जो 1.5-2 साल का गैप आया है, मैं कोशिश करूँगा कि अभी इसको किसी न किसी तरह कवर करने की कोशिश करूँ। जो चीज़ें हमारी मिस हुई हैं हम कोशिश करेंगे कि अब रेगुलरली इसको कवर करते जाएंगे। तो अभी चलते हैं अपने सेटअप पे, फ्रंट साइड पे चलता हूँ, वहाँ से हम एंटर होते हैं और आप लोगों को पूरा इसका ओवरव्यू देता हूँ। तो ये जी हमारा सेटअप है। पुरानी वीडियोस में आप लोगों ने देखा होगा, अभी इसमें काफ़ी चेंजिंग्स आ गई हैं। हमने कुछ दरख्त वायर लगा लिए हैं और ये इसका फ्रंट साइड है। यहाँ से हम लोग एंटर होंगे और इस साइड पे आप लोग इनसे तो वाकिफ़ होंगे, ये मेरे चाचू हैं इशफाक अहमद, और जितना टाइम गैप में था आप लोग सब लोग इनसे वाकिफ़ होंगे, क्योंकि मैं किसी के साथ प्रॉपर कांटेक्ट नहीं कर पाऊँ। तो उस टाइम के दौरान सब लोग तकरीबन इन्हीं के साथ राब्ते में थे। और इसी तरह हम आगे अंदर चलें तो हमारे पास उसी तरह हमारा जो एक्सपेलर था वो अभी फ़िलहाल चल रहा है, इसमें सरसों निकल रही है। और इस साइड पे हमारे पास नौमान भाई हैं और ये हमारे पास सिकंदर भाई हैं। तो ये 2 भाई जो हैं ये हमारी हेल्प करवाते हैं अभी काम में। और इसी तरह हमारे पास जो इस साइड पे हमारा फ़िल्टर था, अभी भी हम सेम फ़िल्टर यूज़ कर रहे हैं और ऑलमोस्ट 4 साल हो गए हमारे पास सेम एक्सपेलर मशीन चल रही है। तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल से एक वीडियो बनाऊंगा और उसमें बताऊंगा हमें इसने कैसा आउटकम दिया, कैसा इसका रिव्यू था, क्या इसका रिव्यू है इसके बारे में हमारा, और कैसी इसकी परफॉर्मेंस रही इन 4 सालों में। इसी तरह अभी तो आप लोग देख रहे होंगे सारा जो है थोड़ा मेसी हुआ है, क्योंकि हम लोग इसमें कुछ एरिया फ्री कर रहे हैं। इस साइड पे आप लोग देख सकते हैं हमने कुछ जगह बनाई है। तो अभी ये सारा चीज़ें जो भी सामान है वो हम लोग इस साइड पे शिफ्ट करेंगे, ताकि हमारी एक नई मशीन आ रही है कुछ दिनों तक, सेम इसी तरह का जो 6 नट वाला हमारे पास एक्सपेलर था वही हम एक और लेके आ रहे हैं, लेकिन वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा इससे, उसमें कुछ चेंजिंग होगी। उसके ऊपर इंशाल्लाह एक सेपरेट से वीडियो बना के आप लोगों को दिखाऊंगा उसमें क्या क्या चेंजेस हैं और क्या क्या उसमें नई चीज़ें आई हैं, क्योंकि ये मशीन 4 साल पहले का मॉडल था। अभी इसमें काफ़ी कुछ उन्होंने चेंज किया है और काफ़ी सारी नई चीज़ें हैं, तो उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी ज़रूर बनाऊँगा। इसी तरह अभी हम लोग मशीन हमारी चल रही है तो सरसों का ऑयल निकल रहा है इसमें, ये सरसों है और अभी चल भी रही है, इसके अंदर भी सरसों मौजूद है। अभी सेम हम उसी तरह जो स्टार्टिंग पे मैंने आपको दिखाया था, इसमें आप लोग सफाई लेके आ सकते हैं, कुछ डिफरेंट कर सकते हैं। हम ये बर्तन यूज़ करते हैं ऑयल जो हमारा इधर से निकल रहा है उसको कलेक्ट करने के लिए। ये हमारे सिकंदर भाई हैं जिनका मैं आप लोगों को पहले इंट्रोडक्शन दे चुका हूँ। अभी जो इस काम में हमारी हेल्प करते हैं मेन इंसान यही है, और दुकान में आप लोग अभी भी देख रहे होंगे काफ़ी हद तक सफाई है। तो इस सफाई को मेंटेन करने में मेन इनका किरदार है और ये इसको मेंटेन रखते हैं। स्टार्टिंग से हम लोगों ने एक रूल बनाया था कि हम कोशिश करेंगे इसको ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ रखें, क्योंकि अभी तक जितने भी बिज़नेस थे उनमें काफ़ी आप लोगों को गंद देखने को मिलता है। शॉप्स में एंटर होने का दिल नहीं करता, लेकिन हम लोगों ने स्टार्ट से कोशिश की और अभी तक उस चीज़ को लेके चल रहे हैं। आप फर्श देखें अभी भी सफाई है। इसी तरह जो हमने एक स्टार्टिंग पे नई चीज़ लेके आए थे, फ़िल्टर हमने यूज़ किया था, तो इसके
بارے میں ایک انٹرسٹنگ چیز بتاتا ہوں کہ جب ہم نے ہمارا شہر ہے شاہپور یہاں پر اسٹارٹ کیا، تب صرف ہم یہ فرسٹ ٹائم پہلی دفعہ ہم لوگ لے کے آئے تھے یہ چیز، اور ابھی الحمدللہ 3 سے 4 سال ہمیں ہو گئے ہیں. لیکن جو جتنے بھی ہمارے شہر میں آئل کا کام کرتے ہیں مجبوراً ان سب کو بھی فلٹر لے کے لگانے پڑے، کیونکہ ہمیں دیکھتے ہوئے سب جتنے بھی کسٹمرز تھے، جو ظاہری سی بات ہے ان سب کسٹمرز کی ایک ریکوائرمنٹ بن گئی کہ ہمیں صاف اور فلٹر شدہ تیل چاہیے، اور یہ کسٹمر کا حق بھی ہے کہ ہم اسے صاف ستھری اور اچھی چیز دیں. تو اسی طرح ہم اس چیز کو لے کے چلے تھے. تو ابھی مزید ہمارے پاس ایک چھوٹی مشین ہے، میں آپ لوگوں کو یہ بھی دکھا دیتا ہوں. اس کو ہم نے تھوڑا کور کیا، اور یہ پرانی مشین ہے، آپ لوگ اس سے بھی واقف ہوں گے. یہ والی مشین جو ہے اس میں بادام، کوکونٹ اور اس طرح کے چھوٹے آئل جو ہیں وہ نکالتے ہیں، جو کم مقدار میں ہمیں چاہیے ہوتے ہیں. تو ابھی بھی انشاءاللہ اس مشین پہ بھی جو بھی آئل ایکسٹریکٹ کریں گے اس کے اوپر بھی میں ویڈیوز بناتا رہوں گا. مزید کوئی بھی اپڈیٹ ہوگی بزنس کے حوالے سے وہ بھی آپ لوگوں کو دیتے رہیں گے. اور سیم اسی طرح جو اسٹارٹنگ پہ ہم نے ایک چیز اسٹارٹ کی تھی کہ ہم بوٹل، صاف بوٹل اس میں پیک کر کے آئل دیتے ہیں کسٹمر کو. اگر کسی نے کھلا بھی لینا ہے تو ہم اس کو بھی نئی بوٹل یوز کر کے اس میں ڈال کے دیتے تھے. تو اسی طرح ہم لوگ وہ چیز ابھی بھی یوز کر رہے ہیں، اور وہ چیز کافی ہیلپ فل رہی ہے ہمارے لیے، کیونکہ اس سے کسٹمر امپریس ہوتا ہے. ابھی آپ لوگ دیکھیں، یہ ہمارے پاس بوٹلز پڑی ہیں، یہ ساری نئی بوٹلز ہیں جو ہم لوگ خریدتے ہیں مارکیٹ سے. یہ 1 لیٹر 1.5 لیٹر والی بوتل ہے. اسی طرح ہمارے پاس لیٹر والی اور یہ چھوٹی بوٹل، یہ ہم اسپیشلی یوز کرتے ہیں. کھانے کے لیے بھی کسی نے لے کے جانا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کو کسی صاف بوٹل میں ڈال کے دینا چاہیے. تو یہ اسٹارٹنگ پہ ہم نے ایک اسٹیپ لیا تھا جو ہم لوگ ابھی بھی فالو کر رہے ہیں. تو ہمیں دیکھتے ہوئے کافی لوگ جو اسٹارٹ کیا، جنہوں نے، جو ہمارے ساتھ ابھی بھی رابطے میں ہیں، تو ان سب کے لیے بھی یہی مشورہ ہے کہ کوشش کیا کریں اس طرح کی کوئی نئی سے نئی چیز دیکھیں. جیسے میں نے فلٹر کی ایگزامپل دی، ہمارے لگانے کے بعد تقریباً سب کو لگانا پڑ گیا. تو اسی طرح ابھی فی الحال یہ سیٹ اپ ہے، لیکن جیسا کہ میں نے بتایا یہاں پر ہمارے پاس ایک اور مشین آ جائے گی. پھر انشاءاللہ جیسی نئی مشین آتی ہے یہ سارا ایریا خالی کر کے ادھر نیا ایک سیٹ اپ لگ جائے گا. وہ بھی جب سیٹ اپ لگے گا تب میں آپ لوگوں کو کمپلیٹ ایک ویڈیو اس کے اوپر سیپریٹ بناؤں گا. اسی طرح یہ ہمارے پاس بوٹلز کا اسٹاک آ گیا. اس سائڈ پہ جو ہم نے بوٹلز رکھی ہوئی ہیں اس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ آ جاتی ہیں، لیٹر، 1.5 لیٹر سے لے کر 5 لیٹر تک جو گیلن ہے وہ بھی ہم یوز کرتے ہیں. وہ اس سائڈ پہ وائٹ کلر میں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. اسی طرح اس سائڈ پہ ہم اپنا کچھ بوٹلز اور باقی سامان اسٹاک کرتے ہیں، سرسوں وغیرہ. تو یہ ہمارا اوور ویو تھا. تقریباً میں سیٹ اپ بھی تقریباً سیم ہے، کچھ تھوڑی بہت چینجنگز آئی ہیں اس میں. مزید اس میں جیسے چینجنگز آتی جائیں گی تو وہ بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے انشاءاللہ. اسی طرح اس سائڈ پہ جو ہمارے پاس ایکسپیلر میں سے تیل نکالنے کے بعد کھل بچتی ہے وہ اس سائڈ پہ اسٹاک ہوتی ہے. اور یہ تھا تقریباً جنرل تھا ایک اوور ویو، کیونکہ کافی گیپ آ گیا اندر اور آپ لوگوں کو بھی کوئی اپڈیٹ نہیں ملی تھی. تو میں نے سوچا کہ ایک اس کے اوپر آپ کو اوور ویو دیتا ہوں، اس کے بعد ہم ایک پراپر سیریز اسٹارٹ کریں گے. اور لاسٹ میں ایک امپورٹنٹ بات کہ ہم نے یہ چینل بنایا، اس کو ایک فیملی کی طرح بنایا. ہم لوگوں کی کوشش یہی ہے کہ ہم لوگ دوسروں کی ہیلپ کرتے جائیں، اور اس سے یہ ہے کہ ہم بھی گرو کریں اور باقی سب لوگوں کو بھی گرو کرنے کا موقع ملے. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں بہت ساری چیزیں پتہ ہیں، بہت ساری چیزیں ابھی بھی ہمیں نہیں پتہ، اور کسی کے پاس بھی پورا نالج نہیں ہوتا. تو چینل کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے پاس نالج ہے ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں. اور ایسا اکثر ہوتا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم لوگ خود کمنٹس میں سیکھتے ہیں. کوئی ہماری غلطی ہو تو لوگ پوائنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں، جس کے پاس اس کے بارے میں صحیح نالج ہو تو وہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. تو اس طرح یہ صرف آپ لوگوں کے لیے نہیں، ہمارے لیے بھی بہت ہیلپ فل رہتا ہے. تو میری یہی درخواست ہے، جتنے بھی لوگ ابھی ہمارے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں، جتنوں نے سٹارٹ کیا ہے، جو کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ہم لوگ حاضر ہیں. جس طرح کی بھی ہیلپ چاہیے ہو، چاچو کا آپ کے پاس کانٹیکٹ ہے، میرا کانٹیکٹ ہے، میں اپنا کانٹیکٹ دوبارہ ایڈ کر دوں گا. تو ہم لوگ انشاءاللہ کوشش کریں گے کبھی مستقل طور پر ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں رہیں گے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ایک ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے. اور انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ آئندہ سے پراپر ہر چیز کو ساتھ لے کے چلیں. اس سیٹ اپ کے ساتھ جو بھی اپڈیٹ ہوں گی، جس چیز میں بھی کوئی نئی چیز ہمیں پتہ چلے گی، میں کوشش کروں گا آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں. تو یہ تھی ہماری ایک سمپل سی انٹروڈکشن کی ویڈیو. اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری فیملی کا حصہ بنیں. انشاءاللہ ملتے ہیں جلدی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.